لوگوں نے ایک اور مسئلہ بھی ڈاکٹر ذاکر نائک سے, وہ جو حیا کے خلاف ہے مسئلہ, ہینڈ پریکٹس جس کو کہا جاتا ہے, وہ بھی ڈاکٹر صاحب کا ایک فتویٰ ہے کہ مکروہ ہے, کچھ مجبوری میں کچھ تھوڑا سا نرم الفاظ ہیں, ایسا بھی نہیں ہے. قرآن نے صاف طور پہ کہا ہے دو ٹوک لفظوں میں, فمن ابتغى وراء ذلك, جو اس راستے کے علاوہ, یعنی بیوی کی طرف اللہ نے گویا اشارہ کیا ہے, جو بیوی کے علاوہ اپنی خواہش کسی بھی طریقے سے پوری کرے گا, یہ لوگ اللہ کی حدود سے تجاوز کرنے والے ہیں. رہا مسئلہ کہ فلاں کا فتویٰ بھی ہے, فلاں صحابی کا, دیکھو فتوے ہر جگہ ہر طرح کے مل جاتے ہیں, شاذ اقوال ہوتے ہیں جن پر امت نے عمل نہیں کیا ہوتا. ایسے تو عبداللہ بن عباس سے متا کا جواز بھی ثابت ہے, اگرچہ انہوں نے رجوع کیا اس سے بعد میں, تو فتویٰ تو وہاں سے ایک روایت تو مل گئی نا, روایتیں تو کہیں نہ کہیں سے مل جاتی ہیں. یہ علماء کو پتا ہوتا ہے کہ کون سی روایت اس قابل ہے کہ اس کو آپ قابل اعتنا سمجھتے ہیں, اور کون سی اس قابل ہے کہ اس پر امت نے عمل